بڑی خوشی و مسرت ہوئی ان شہزادے علی وقار کی تقریر کو سن کر. آپ ان کی شکل و صورت کو دیکھ کر آپ یہ سمجھتے ہوں گے کہ شاید یہ کوئی 60-70 سال کے بزرگ ہوں گے, یہ صرف 40 سال کے بزرگ ہیں. صرف 40 سال ان کی عمر شریف ہے. میں جب سن 1955 میں بریلی شریف گیا تھا تو اس وقت ان کی عمر 12-13 سال کی تھی. پڑھنے کے لیے جاتے تھے. اس کے بعد 14 سال پہلے جب تشریف لے آئے تھے تو ماشاءاللہ ان کو دیکھ کر بڑی خوشی ہوئی. جامعہ اظہر, پہلے تو آپ نے بریلی شریف میں تعلیم حاصل کی, اس کے بعد جامعہ اظہر میں جا کر انہوں نے ڈگری حاصل کی. خیر ڈگریاں تو ہر کوئی شخص حاصل کرتا ہے, لیکن جو سب سے اہم ترین اثاثہ ہے عشق مصطفیٰ کا جو ان کے خاندان سے ملا وہ ان کے سینے میں. ان کی تقریر جو آپ نے سنی اس سے آپ نے اندازہ کر لیا. اور ہمیں بڑی خوشی و مسرت ہوئی کہ جس اثاثے کو, جس قیمتی چیز کو اعلی حضرت امام اہل سنت رضی اللہ تعالیٰ عنہ قوم کے سینوں میں دیکھنا چاہتے تھے, اور حضرت حجت الاسلام رحمت اللہ تعالی علیہ نے عشق مصطفیٰ کا جو درس عطا فرمایا, اور حضور سرکار مفتی اعظم نے اپنی طویل عمر میں شہر شہر جا کر, گاؤں گاؤں جا کر عشق مصطفیٰ کا جو درس دیا ہے, الحمدللہ کہ ان کے چشم و چراغ آج ہمارے اندر موجود ہے. اور انہوں نے بھی آپ کے سامنے وہی چیز بیان کی, معلوم ہوا کہ وہی چیز آپ کے پاس بھی آپ کے سینے میں بھی ہے. اور میں امید رکھتا ہوں کہ ہر مسلمان کے سینے میں یہ عشق مصطفیٰ ہونا چاہیے. حقیقت یہ ہے کہ عشق مصطفیٰ جس سینے میں ہوتا ہے تو کوئی تکلیف اس کو نہیں ہوتی, کوئی درد نہیں ہوتا, کوئی تکلیف نہیں ہوتی, موت کے وقت بھی اس کو کوئی تکلیف نہیں ہوتی, بلکہ وہ موت کا منتظر ہوتا ہے جو عشق مصطفیٰ جس کے سینے میں ہوتا ہے. میں آپ کو تاریخ کا ایک ورق پیش کرنا چاہتا ہوں. حضرت بلال حبشی جن کی اذان مشہور تھی, آسمان کے فرشتے بھی ان جن کی اذان پر جھوما کرتے تھے, جب مرنے کا وقت قریب آیا, تکلیف و مصیبت میں مبتلا ہو گئے, اور ان کی تکلیف ان کی بیوی نہ دیکھ سکی, تو انہوں نے کہا واہ کربا کس قدر درد و تکلیف کا وقت ہے. آنکھیں کھولی, بیوی سے فرمایا کہ بیوی تو کہتی ہے کہ یہ تکلیف کا وقت ہے؟ نہیں, واہ شوقا یہ تو بڑے خوشیوں میں سرب کا مقام ہے, اس لیے کہ میری روح میرے جسم سے نکلے گی, اور جس چیز کی تمنا و آرزو میں اپنے قبر میں رکھتا ہوں کہ قبر کے اندر دیدار ہوگا پیارے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا, وہ دیدار کی ساتھ اور دیدار کی گھڑیاں قریب آ رہی ہیں, کہ میں اپنی ان آنکھوں سے جو عرصے دراز سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت سے محروم ہے اس کو میں دیکھوں گا. معلوم ہوا کہ مومن مرنے کی تمنا اس لیے کرتا ہے کہ قبر میں دیدار ہو, مرنے کی کوئی تکلیف اسے نہیں, بلکہ وہ یہ سمجھتا ہے کہ حضور علیہ السلام کا دیدار اس کا نصیب ہوگا. اسی لیے حضرت جمیل میاں نے بڑا ہی بہترین شعر فرمایا, فرماتے ہیں کیا پوچھتے ہو مجھ سے نکیرن حد میں, کیا پوچھتے ہو مجھ سے نکیرن حد میں, ارے لو دیکھ لو دل چیر کے ارمان محمد, لو دیکھ لو دل چیر کے ارمان محمد. تو مومن کے دل میں عشق مصطفیٰ ہوتا ہے, اور یہ عشق مصطفیٰ بہترین زمانے طالبین حضرت کی زیارت کی ماشاءاللہ بڑا نورانی چہرہ تھا. اگر 2 لاکھ آدمی ہوں تو جی چاہتا تھا کہ حضرت کی زیارت کی جائے, ادھر ادھر نظر نہیں جاتی تھی دیکھنے والے کی. اور ایسا قدرت کا بہترین شاہکار تھے حجت الاسلام رحمت اللہ تعالی علیہ, ہندو عاشق تھے ان کے. ادے پور میں جس وقت تشریف لے جایا کرتے تھے حضرت, تو ادے پور میں کچھ بلیے تھے, وہ حضرت کی آمد کی خبر کو سن کر 1-2 جنکشن پہلے پہنچ جاتے تھے استقبال کے لیے, اور حضرت کا استقبال کرتے تھے. جب حضرت ادے پور آتے تھے, حضرت کے دادا, حضرت اللہ اختر رضا کے دادا جن کا وہ سب منعقد کر رہے ہیں, تو چادریں بچھائی جاتی تھی اس شہزادہ اعلی حضرت کے لیے, فرش زمین پر چلنا گوارا نہیں کرتے تھے, لوگ چادریں بچھا دیتے تھے. اور ہندو راجا نے کار بھیجی تھی گلاب سے, اس کو ڈھو کر
اور پھولوں سے سجا کر کے بھیجی تھی کہ میری اس ریاست میں وہ عظیم شخص آ رہا ہے کہ جس کے سینے میں عشق مصطفیٰ ہے. اس نے اپنی کار بھیجی تھی اور حضرت کو بڑی شان کے ساتھ لے جایا گیا تھا. تو وہ ہندو بنیا کہتا تھا دیوبندیوں سے بھابھیوں سے کہ اے بھابھیوں اگر تم اپنے مذہب میں سچے ہو تو ایک ایسا بزرگ لا کر کے دکھا دوں. ہوں اور یہ اپنے موضوع کے تحت میں کہ عشق مصطفیٰ جس کے سینے میں ہوتا ہے تو درد و تکلیف کا اس کو کوئی احساس نہیں ہوتا. آپ کو ایک پھوڑا ہوا جو پیٹھ میں پھوڑا تھا, بہت بڑا پھوڑا تھا. یہ نہ خیال کیا جائے کہ بزرگ ہیں اتنے بڑے تو ان کو تکلیف کیسے ہو گئی, ان کو پھوڑے سنتیاں کیسے ہو گئی, یہ نہ سمجھنا. اس لیے کہ جو اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں ان کو بلائیں اتنی ہی آتی, اتنی ہی تکلیفیں ان کو آتی, ان کی آزمائش ہوتی ہے, وہ اس آزمائش میں پورے ہو سکتے ہیں. یہ نہ سمجھا جائے. بعض لوگ کہتے ہیں میرے پاس آتے ہیں حضرت صاحب ہم تو بڑی تکلیف میں ہیں, بڑی مصیبت میں ہیں, ہم نماز پڑھتے ہیں, ہم روزہ بھی رکھتے ہیں اور ہم ہر ایک نیک کام کرتے ہیں لیکن بڑی تکلیف میں. تو میں ان سے کہا کرتا ہوں کہ بھائی سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے تو سب سے زیادہ روزہ رکھنے والے تھے, نماز پڑھنے والے تھے, یہ تکلیف ہے کیوں؟ یہ تکلیف وغیرہ کوئی چیز نہیں. اللہ نے جو چیز مقدر فرما دی وہ آتی ہے. حقیقت یہ ہے ایمان قائم رہے, استقلال مسلمان کو حاصل ہے, یہ سب سے بڑی چیز ہے. میں یہی کہا کرتا ہوں. تو حضرت حجت الاسلام کے پشت مبارک میں تھوڑا تھا, آپریشن کرنا تھا. ڈاکٹروں نے کہا کہ ہم ان کو بے ہوش کریں گے. حضرت نے فرمایا کہ میں کبھی اس کے لیے تیار نہیں ہوں گا, بغیر اس کے ہی میرا آپریشن کر لیا جائے. ڈاکٹر بڑا حیران تھا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے, اس لیے کہ اس میں چیرنا پڑے گا, کاٹنا پڑے گا, پھاڑنا ہوگا. حضرت نے فرمایا کوئی بات نہیں. حضرت بیٹھے رہے, ہاتھ میں تسبیح تھی. ڈاکٹر سے کہا کہ تو اپنا کام, میں تو اپنا کام کر, میں اپنا کام کر رہا. تین گھنٹے, ساڑھے تین گھنٹے تک آپریشن ہوا, ایک ایک رگ کو چیر چیر کر اس میں مواد نکالا گیا. حضرت حجت الاسلام آرام کے ساتھ بیٹھے تھے, ہاتھ میں تسبیح تھی, درود شریف پڑھ رہے. اللہ اکبر. ڈاکٹر حیران تھا کہ آج تک ایسے کسی مریض کو میں نے نہیں دیکھا جس کا آپریشن کی بغیر اس کا کیا گیا ہو, بغیر بے ہوش کیوں ہوئے. تو معلوم ہوا کہ اس زمانے میں تو کسی کو بے ہوش کیا جاتا تھا, اس کے بعد آپریشن ہوتا تھا. لیکن آج کی دنیا میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ آپریشن جو ہوتا ہے تو بے ہوش نہیں کیا جاتا, بلکہ ایک سوئی لگا دی جاتی ہے جس سے وہ بے حس ہو جاتا ہے, وہ حصہ ہے جسم بے حس ہو جاتا ہے. اور ڈاکٹر اس کی آنکھیں کھلی ہیں مریض کی, ڈاکٹر اس کو کاٹ رہا ہے, چیر رہا ہے, اسے کسی چیز کا احساس نہیں ہوتا. تو جب دنیا میں ڈاکٹروں نے ایک ایسے انجیکشن تجویز کیے ہیں کہ جب جسم میں اس انجیکشن کو لگایا جاتا ہے تو درد کی تکلیف نہیں ہوتی اس وقت جب کہ ڈاکٹر اس کا آپریشن کرتا ہے, تو یہ عشق مصطفیٰ ایک ایسا انجیکشن ہے تو جس کے سینے میں عشق مصطفیٰ ہوتا ہے تو کسی قسم کی تکلیف کا اسے احساس نہیں ہوتا. بدر کے میدان میں جو مسلمان تھے تلواروں کے زخم, نیزوں کے زخم کھا رہے تھے لیکن کوئی احساس نہیں ہوتا, بلکہ کہا یہ جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ پوچھے گا شہید سے قیامت میں کہ اے شہید تو کیا چاہتا ہے, تو عرض کرے گا کہ پاک پروردگار مجھے دنیا میں تو پھر دے تاکہ تیری راہ میں زخم کھاؤں, تکلیفیں برداشت کروں اور پھر میں اپنی جان تیرے سپرد کروں. تو دوستو یہ جو درس دیا ہے اعلی حضرت امام اہل سنت رضی اللہ تعالی علیہ نے, عشق مصطفیٰ کا, مسلمان کا ایمان کامل نہیں ہوتا جب تک کہ اس کے دل میں سرکار مدینہ کی محبت نہ ہو. لہذا محبت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے قلب و جگر میں جگہ دو, حضور کی محبت میں زندہ رہو. حضور کی محبت میں یہ ضروری ہے کہ حضور کی سنت پر عمل کرو. حضور کی سنت پر عمل کرنا بھی حضور کی محبت میں, اس لیے کہ محبوب سے جب محبت ہوتی ہے تو اس کے طریقے کو, اس کے اسوہ کو اپنایا جاتا ہے. لہذا ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم تاجدار مدینہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے نظام کو اپنے اوپر نافذ کریں, پابندی کے ساتھ نماز پڑھیں, روزے رکھیں, جو شریعت مطہرہ نے جو ہم کو احکام پہنچائے ان کے اوپر پابندی کے ساتھ عمل کرے. بہرحال میں ان مختصر سے گزارشات کے بعد پھر اپنے شہزادے
علی وقار کا شکریہ ادا کروں گا. اللہ تعالیٰ ان کے عمر شریف میں برکتیں عطا فرمائے, ان سے فیوض و برکات کا وہی سلسلہ جاری رکھے جو ان کے آباء کرام و اجداد کرام کا دنیا میں رہا. اللہ تعالیٰ اس آستانے کو ہمیشہ ہمیشہ آباد رکھے.